बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप नाजरीन? उम्मीद करती हूँ कि आप सब ठीक ठाक होंगे। मैं भी ठीक हूँ। तो प्यार नाज़रीन आ गई मैं आज एक नई वीडियो के साथ। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करें। जहाँ भी रहें खुश रहें, आज आबाद इतने रहें, दिनों हंसते बाद जोकर मुस्कुराते देखा। रहें। अच्छा जी, इसी नेक दुआ के साथ आज का व्लॉग शुरू करते हैं। और ये देखें जी, घर में बन गया जी पुलाव। बच्चों ने बोला है कि हर दफ़ा बिरयानी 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 बिरयानी। आज हमने बनाया है पुलाव। आज हमने इन्होंने मैं गई हुई थी वीडियो बनाने के लिए दूसरी, जो कि मेरा दूसरा चैनल है राह मददगार, उसकी वीडियो बनाने गई हुई थी। और मेरे रास्ते में इन्होंने मुझे बोला था कि हमने घर में छोटा सा जो है ना एक फंक्शन है, तो आपने जो है ना मामा जी ज़रूर घर आना है। ये ना हो कि आप रास्ते में ना लेट हो जाएं या कि कहीं और चले जाएं। अक्सर ऐसे होता है कि कोई हमें नज़दीक मिले तो हम ऐसा करते हैं कि उधर ही रुक जाते हैं। और ये देखें जी मियाँ साहब को मियाँ साहब ने मुझे डरा दिया। कहते हैं कि आज ना ये चावल मैं चेक करके आपको बताता हूँ। बच्चों ने बनाए हैं और माशाल्लाह मज़े के बने थे। और उसके बाद ये देखें जी, मेरी वीडियो बन रही थी, मुझे पता ही कोई नहीं था। मैंने एकदम से जो है ना अपने पहले वाला हुलिया जो है वो कर लिया था। जिस तरह मैं आज गई हुई थी वीडियो बनाने के लिए, उसी तरह जो है ना मैंने यही आज ड्रेस पहना हुआ था और यही दुपट्टा लिया हुआ था। इसी तरह मैंने सेटअप किया हुआ था। सना आई हुई है ना, तो उसने सारा कुछ बनाया। आज दही भल्ले हैं, साथ में पुलाव हैं। बस इतना ही है कि इसमें कलर नहीं डाला। और उसके बाद जो है ना बाकी चीज़ें जो है वो ही हैं बिरयानी टाइप की। अच्छा जी, उसके बाद ये देखें जी माशाल्लाह कमरा हो गया तैयार। आज मुझे माशाल्लाह एक मेरी प्यारी सी बहन ने अमेरिका से फ़ोन किया था कि ये बस ढोलकी का ही आपने दिखा दिया, इसके आगे वाला कुछ भी नहीं है, शादी बारात ये वो। मैंने कहा नहीं, आज आपको दिखाते हैं। ये देखें मेरे बहू और बेटे की जो है एनिवर्सरी है, उनकी घर में तैयारी की हुई है। ये उनका कमरा जी है बेटी ने सजा दिया है, बहुत ही प्यारा सा। और उसके बाद जो है ना, अगर आपको भी अच्छा लगे तो आप लाइक कर दें, शेयर कर दें, सब्सक्राइब कर दें। ये देखें, ये आज सारा जो है ना बच्चों का कमाल है। मैं वाकई में घर में नहीं थी, सुबह की मैं गई हुई थी, तकरीबन सुबह 9 बजे मैं निकली हूँ, तो मैं आई थी रात 8 बजे। तो मेरे आने से पहले जो है ना बच्चों ने माशाल्लाह सारी तैयारियां करके रखी हुई थी। तो बस मैंने तो सोचा था कि चलें आज नहीं करेंगे, सुबह इंशाल्लाह करेंगे। लेकिन बच्चों ने बोला नहीं मामा आज ही करते हैं, क्योंकि आज ही 28 को हमारी मेरे बेटे की बारात थी और 28 को जो है ना उन्होंने तैयारी की हुई थी। लेकिन मैं जो है ना वीडियो जो है आज अपलोड कर पाई हूँ, क्योंकि और माशाल्लाह काफ़ी ज़्यादा थी। और इसके बाद मैंने सोचा था कि रास्ते में ना भूख तो हमें भी लगी हुई थी, लेकिन आराम आराम से जो मैंने आते ही सबसे पहले ना सही पूछे तो मैंने चोरी चोरी थोड़े से ना चावल खा लिए थे। और उसके बाद जो है ना वो मैंने दही भल्ले खाए। अच्छा जी, उसके बाद ये जो इसका गिफ्ट है जो कि उसको मिला है अपने मियाँ की तरफ से, तो वो जो है ना बारबी फ़्राक है। तो ये अभी इसको पहन के तैयार हो जाएगी और फिर इंशाल्लाह आपको भी दिखाएंगे। ये देखें, मैं आपको सारी चीज़ें साथ साथ दिखा रही हूँ और बता भी रही हूँ। और मेरी अपनी जो है ना होश बिल्कुल गुम है। और ये उसके मैके से आए हैं गिफ्ट। ये इंशाल्लाह इसकी भी पूरी वीडियो बनाई हुई है, वो भी इंशाल्लाह आपके साथ ज़रूर शेयर करूँगी। बोरा भर के, बोरा जो होता है ना तोड़ा भर के, बोरा भर के इंशाल्लाह जी उसके आए हैं गिफ्ट। ये देखें जी माशाल्लाह रेडी हो गई है। और साथ साथ जो है इशाल फातिमा जो है उसको मैंने पकड़ लिया, वो माशाल्लाह रेडी हो गई थी। और उसके बाद जो है ना बहू जो है वो उसने माशाल्लाह काफ़ी अच्छी मेहंदी भी लगाई है। और उसके बाद जो है ना सना उसको तैयार कर रही थी, तो उसका जूड़ा वगैरह बना रही थी, क्योंकि इसके कह रही थी बारबी फ्राक के ऊपर ना जूड़ा बड़ा प्यारा लगेगा। तो वो कह रही है चलें जी ठीक है। अच्छा जी, इसको जो है ना बना दिया है, तैयार कर रही है। और इसके बाद इंशाल्लाह जो है ना सालगिरह इसको, क्योंकि अभी ये तो वीडियो में आती कोई नहीं है, सना बस आती है और सायरा भी नहीं आती, सपना भी नहीं आती। उसके बाद ये देखें जी माशाल्लाह हमने कहा पहले आप ना ऐसा करें फ़ोटोशूट कर लेते हैं, फिर इसके बाद जो है ना बाकी का काम बाद में देखेंगे। तो ये देखें जी, इसके बाद ये सारी तैयारी हो गई है और मुझे आज बार बार दिखाए जा रहे हैं। इसके बाद ये देखें जी माशाल्लाह केक बेटे ने ऑर्डर किया हुआ था तकरीबन 4 बजे का, वो भी तैयार होके आ गया था। माशाल्लाह काफ़ी अच्छा जो है ना केक बना हुआ था। इसके बाद आज इतनी ज़्यादा तो नहीं की, बच्चों ने बस ना आपस में जो है ना ही किसी को बुलाया। और मियाँ साहब आके ख़ुद भी हैरान हो गया, कहते हैं वाओ माशाल्लाह वाकई में बहुत अच्छा बनाया ने। तो इसके बाद जी हम कभी कभार बच्चों के साथ छोटी छोटी खुशियाँ जो होती हैं ना ये बांटनी चाहिए, क्योंकि हर काम सारा दिन काम ही काम काम ही काम काम ही काम। तो फिर ये होता है कि चले छोटे छोटे जो होती हैं ना खुशियाँ। अच्छा जी, ये देखें जी साल की जो है ना एनिवर्सरी का टाइम हो गया था और केक भी कटिंग हो गया।
اور اس کے بعد جب ہم نے اس کا جو ہے نا پہلے جب اس کی برات کا کمرہ جو ہے نا وہ تو اتنا ماشاءاللہ پیارا سیٹنگ کیا تھا نا، وہ شاید میں نے آپ کے ساتھ پہلے ویڈیو شیئر کی ہوئی ہے، وہ میری ماشاءاللہ اب گئی بھی کافی زیادہ تھی آگے، لیکن ایک دم رک گئی ہے، پتہ نہیں کیا ہو گیا تھا، کافی وائرل ہوئی تھی لیکن پتہ نہیں ایک دم سے کیا ہوا تھا۔ لیکن اللہ کرے آج کی جو ویڈیو ہے میری یہی وائرل ہو جائے، مجھے بڑی خوشی ہوگی، کیونکہ یہ چھوٹے چھوٹے کام جو ہوتے ہیں نا گھر کے، یہ بہت ضروری کرنے ہوتے ہیں، کیونکہ اچھا جی ٹائم کافی ہو گیا تھا، میاں صاحب کہہ رہے ہیں مجھے تو آ گئی ہے نیند، اب میرا دل ہے کہ کام ختم کرو۔ میں نے کہا ابھی تو نہیں نا، ابھی تو سٹارٹ ہوا ہے، لیکن پوری ویڈیو آپ کے ساتھ شیئر نہیں کر پاتے کیونکہ بچے جو ہے نا وہ ابھی ویڈیو میں نہیں آتے، اور کچھ اس کے علاوہ جو ہے کچھ کام، ساری ویڈیو اگر بنائیں تو پھر ویسے بھی لمبی ہو جاتی ہے ویڈیو، کافی زیادہ ہو جاتی ہے، پھر ساری آپ ویڈیو دیکھتے نہیں ہیں۔ اور جتنا ہو سکتا ہے ہم کوشش کرتے ہیں کہ ہر خوشی آپ کے ساتھ جو ہے، ہر گھر کے ہر بات آپ کے ساتھ شیئر کرتے ہیں۔ آپ کو ہم نے اپنی پوری فیملی بنایا ہوا ہے، اس لیے ہر بات ہر کام آپ کے ساتھ شیئر کرتے ہیں۔ تو اس کے بعد جی ہوگی تھی صبح، صبح جو ہے نا آپ کو تو پتہ ہے رات کو تو بندے بڑا مزہ کر لیتا ہے نا، پتہ تو چلتا ہے نا تب بعد میں۔ اس کے بعد یہ دیکھیں جی صبح کا ناشتہ آ گیا تھا، نان اور چنے، وہ ہم نے کیا، اور گھر میں کافی جو ہے نا چیزیں بکھری پڑی ہوئی تھی، اور جو اس کے میکے سے ایسے تھے چیزیں وہ میں نے کچھ رکھنے کے لیے سوچی ہوئی تھی۔ اس میں ماشاءاللہ چاول آئے، اور شال فاطمہ کے ڈریس آئے، بیٹے کے آئے، بہو کے آئے، اور اس طرح عفان کے آئے، سب کے ماشاءاللہ کچھ کپڑے وغیرہ انہوں نے بھیجے ہیں، مطلب ڈریس بھیجے تھے، اور ساتھ میں جو ہے نا کیا کہتے ہیں ماشاءاللہ انہوں نے اور چیزیں ہیں، میں آپ کو انشاءاللہ دکھاؤں گی بہت زیادہ، تو وہ بھی اس کا بھی میں نے ایک ولاگ بنایا ہوا ہے۔ اس کے بعد یہ بالٹیاں ساریاں میں نے واش کر دی ہیں، کیونکہ میں نے سوچا کہ ان میں چاول ڈال دوں گی، اور یہ رات کے پھول وغیرہ اسی طرح بس رکھ دیے تھے، سوچا تھا کہ صبح صفائی کریں گے، ابھی صبح صبح کا ٹائم ہے، ناشتہ وغیرہ کرتے ہیں، اور اس کے بعد انشاءاللہ گھر کی صفائیاں وغیرہ پہ لگ جائیں گے، تو ساری ایک دم سے نیٹ کلین ہو جائے گی۔ آٹا میں نے گوندھ کر رکھا ہوا تھا، لیکن بچے کہہ رہے تھے کہ آج ہم نے جو ہے نا وہ والے بازار کا ناشتہ کرنا ہے، اور یہ میں نے رات کو بھی آپ کو دکھایا تھا، ابھی تک یہ ادھر ہی پڑا ہوا ہے۔ ساتھ میں یہ چاول آئے ہیں، ساتھ میں یہ بچوں کے کپڑے آئے ہیں، بہو کے، بیٹے کے، اور پوتی کے، سب کے یہ جو کپڑے آئے ہیں، یہ بھی انشاءاللہ اس کا پورا ولاگ بنا کے آپ کے ساتھ شیئر کروں گی، آپ کو بھی تو دکھانا ہے نا۔ یہ جی کچھ چاول آئے ہیں، تو جو کہ میں نے آپ کو بولا تھا کہ بورا بھر کے آئے ہیں، کچھ میں نے ڈال دیے ہیں بالٹی کے اندر، کچھ جو ہے نا وہ انشاءاللہ ابھی توڑے کے اندر ڈالے ہوئے ہیں، تو وہ صبح جو ہے نا دوسری بالٹی میں ڈالوں گی جو میں نے واش کر کے رکھی ہوئی ہے۔ یہ دیکھیں جی یہ چاول آئے ہیں، گھر کے چاول ہیں ان کے، تو انہوں نے جی یہ بھیجے ہیں۔ اچھا جی جزاک اللہ جی، ماشاءاللہ اللہ تعالیٰ ان کے برکت ڈالے چاولوں میں، اور کیونکہ انہوں نے سب سے پہلے ہمیں بھیجے ہیں نا۔ اس کے بعد یہ دیکھیں جی رات کو جو ہے نا انڈے لے کے آئے تھے بریانی بنانے کے لیے، لیکن بچوں نے پلاؤ بنا لیا تھا، یہ بھی اسی طرح پڑے ہوئے تھے، یہ میں نے فریج میں رکھ دیے ہیں۔ ساری چیزیں میں آپ کو بتاتی ہوں، ساری چیزیں میں آپ کو دکھاتی ہوں، کیونکہ آپ میری یوٹیوب فیملی ہے نا، تو مجھے آپ سے پیار ہی بہت ہے، کیونکہ ہر بات میں نے آپ کے ساتھ شیئر کرنی ہوتی ہے، تو اس لیے تو میں سب کو بتاتی نہیں ہوں، میرے اپنوں کو تو ابھی پتہ ہی نہیں ہے نا، تو آپ میری یوٹیوب فیملی ہے تو میں ہر بات آپ سے شیئر کرنی ہوتی ہے۔ اچھا جی غبارے جو اتارے تھے تو بلون ادھر لگا دیے تھے، ماشاءاللہ یہ اتنے اچھے لگ رہے تھے نا ادھر ادھر، تو صبح صبح میں نے اٹھ کے دیکھا ہے تو مجھے بہت ہی اچھے لگ رہے تھے، میں نے سوچا کہ کیوں نہ یہاں سے آج سٹارٹ کیا جائے آج کا ولاگ۔ صبح ہو گئی تھی تو صبح کا سٹارٹ جو ہے نا میں نے ولاگ ادھر سے شروع کر دیا تھا، اور ابھی جو ہے نا گھر کی صفائی کرتے ہیں، زیادہ تو نہیں کروں گے کیونکہ میں نے جانا ہے آج بھی ویڈیو بنانے کے لیے، کیونکہ راشن آیا ہوا ہے تو وہ جو ہے نا وہ دینے جانا ہے، تو اس لیے میں جو ہے نا میں تو اتنی فارغ نہیں ہوں۔ چلے بچے اللہ خیر کرے جتنا ان سے ہو سکا وہ کریں گے، میں ہو گئی تھی صفائیوں میں شروع تھوڑی سی، میں نے کہا چلے میں بھی جتنا ہو سکتا ہے میں بھی کر دیتی ہوں، باقی کیا جو ہے وہ بچے کر لیں گے، تھوڑا سا جو یہ نہیں نہ کرتے وہ میں کر دیتی ہوں، کیونکہ بچے کہتے ہیں ماما یہ والے کام جو ہوتے ہیں نا اس طرح کے یہ خود ہی کریا کریں، تپڑیاں وغیرہ یا کہ بھائی کپڑے وغیرہ یہ اس طرح کے جو کام ہے نا وہ میں خود ہی کرتی ہوں۔ زیادہ سے زیادہ بچے جو ہے نا کچن کا ماشاءاللہ بہت زیادہ کر لیتے ہیں، اور اس کے علاوہ اور بھی جو کام کوئی چھوٹا موٹا ہو صفائیاں وغیرہ زیادہ میں ہی کرتی ہوں، کیونکہ بچوں کے پاس اس ٹائم نہیں ہوتا، ہم نے صبح صبح کرنی ہوتی ہے، ایک تو ہمارے محلے میں ماشاءاللہ مسجد ہے تو پھر نماز کا ٹائم ہو جاتا ہے، اور اس کے علاوہ ہمارے سامنے جو ہے نا شاپ بن گئی ہے تو وہ جو ہے نا 9 بجے سے تک کھل جاتی ہے،
اس سے پہلے پہلے ہم نے صفائیاں وغیرہ گھر کی جو ہے نا وہ بہت زیادہ کرنی ہوتی ہے، کیونکہ اس سے پہلے کر لیں تو سب سے بیسٹ ہوتا ہے، ورنہ تو جو ہے نا ٹائم لگ جاتا ہے تو یہاں پھر مشکل ہو جاتی ہے۔ اچھا جی، ساری چیزیں وغیرہ انہوں نے اتار دی ہیں بچوں نے، تو اس کے بعد یہ چادر وغیرہ سیٹ کر دی ہے، اور یہ دیکھیں جی خود ہی لگی ہوئی ہے تو کہہ رہی تھی، میں نے کہا ہے رہنے دو، کہتی ہے نہیں میں ہی کر لیتی ہوں۔ تو پیار ناظرین، آج کی ویڈیو اچھی لگے تو ضرور آپ نے لائک اور شیئر کرنا ہے، سبسکرائب کرنا ہے۔ ملتے ہیں پھر اسی طرح یہ برتن واش کرتے کرتے، تب تک کے لیے جی اللہ حافظ۔ چائے بن رہی ہے، ساتھ میں ناشتہ تیار ہو رہا ہے، ساری چیزیں جی۔